امام طبرانی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے تین چیزوں کی حفاظت کی یقیناً وہ ولی ہے، یعنی وہ اللہ کا ولی ہے جس نے تین چیزوں کی حفاظت کی اور ان کو ضائع نہیں کیا، جی وہ اللہ کا ولی ہے، اور جس نے ان کو ضائع کر دیا وہ اللہ کا دوست نہیں ہے، وہ اللہ کا دشمن ہے۔ ایک نماز، ایک روزہ اور ایک جنابت،